اللہ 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 اللہ. پھر یہ ہے کہ اگر آپ ٹیم میں لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں تو ان کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. ایک ٹاپک کا نام سنا ہوگا آپ نے, ایموشنل انٹیلیجنس. یہ جو انڈسٹریل دنیا ہے یہ مختلف ادوار سے گزری ہے. ایک دور وہ تھا جس میں لوگ سمجھتے تھے کہ مزدور جو ہے اس کے ہمیں صرف ہاتھ اور پیر چاہیے. یہ اپنے ہاتھ اور پیر لے کر آئے, اینٹیں پتھر اور گارا اٹھائے اور شام کو مزدوری لے کر چلا جائے. ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے کتنی جماعتیں پاس ہے, کتنا پڑھا ہوا ہے, اس کو انگریزی بولنی آتی ہے لکھنی آتی ہے نہیں. اس دور سے انسان آگے بڑھا تو جب انٹلیکچوئل کام کا دور آیا تو پھر انسان کے دماغ کی ویلیو بڑھ گئی, پڑھنے لکھنے کی تنخواہ زیادہ ملنے لگ گئی. تو پھر کہا یار انٹیلیجنس جو ہے بڑی ضروری ہے. وہ لوگ آئے جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتے ہوں, جو کریٹ کر سکتے ہوں, جو تھنک کر سکتے ہوں. اب انسان اس دور سے بھی آگے گزر گیا. اب یہ دور آ گیا کہ وہ لوگ جو اپنے ہاتھ پیر اپنا دماغ اور اپنا دل لے کر کام کے اوپر آئے. اب لوگوں نے ریسرچ کی ہے کہ جو اپنا ہاتھ پیر اور دماغ لے کر آئے, دل گھر چھوڑ رہے, وہ بھی کسی کام کریں گے. تو جب بھی کوئی ٹیم ہوگی, اس کی کامیابی کی بات ہوگی, تو اس میں ایموشنل انٹیلیجنس بہت ضروری ہے کہ انسان اپنا دل لے کر آئے. جب دل لے کر آئے گا تو پھر وہ ٹیم کامیاب ہوگی.